बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। लंदन में काजी फाइज ईसा के साथ क्या हुआ है और इस दौरान मुख्तलिफ वीडियो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही हैं कि जिनमें काजी फाइज ईसा को बेयारो मददगार और बेबस देखा जा सकता है। मुजाहिरीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक था वो काजी फाइज ईसा पर चढ़ दौड़े और उसके नतीजे में हुआ क्या है ये आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। इसको मैं खालिसतन अवामी रद्द अमल कहूँगा और जाहिर है कुछ लोग ये भी कहते हैं कि साहब ये एहतजाज है, तो मैं आपसे ये कहूँगा कि एहतजाज की एक हद होती है कि आप अपनी जो आवाज़ है वो बुलंद करें, लेकिन जब आप मुश्तइल हो जाते हैं किसी भी शख्स के ऊपर, हालांकि वो कितना ही बड़ा जालिम, कितना ही बड़ा सफाक क्यों ना हो, लेकिन आपको अपनी डोमेन में रहना पड़ता है। जब आप एहतजाज की बात करते हैं, जब आवाज़ उठाने की बात करते हैं, तो आपको अपनी डोमेन भूलनी नहीं चाहिए। और काजी फाइज ईसा साहब के साथ ऐसा हुआ है, यानी कि काजी फाइज ईसा लंदन गए हुए हैं और जाहिर है लंदन की एक यूनिवर्सिटी है जो उनकी कानूनी दरसगाह है काजी फाइज ईसा की, और अब उनकी जो बेटी हैं वो भी वहाँ से तालीम हासिल कर रही हैं। काजी फाइज ईसा को उन्होंने बुलाया था और काजी साहब ने ये इनकार कर दिया था, ये कहकर कि साहब मैं 25 अक्टूबर तक अपनी जितनी भी मसरूफियात हैं उनको छोड़कर नहीं आ सकता, उसके बाद हम देख लेंगे, मैं आ जाऊँगा। तो उसके बाद यूनिवर्सिटी ने उनको 29 अक्टूबर को कहा कि साहब आप इधर आ जाएं, और काजी फाइज ईसा जैसे ही रिटायर हुए, ठीक यानी रिटायर होने के फौरी बाद काजी फाइज ईसा साहब चले गए लंदन और बरास्ता तुर्किया। तो ये तमाम तर चीज़ें हैं। उसके बाद अब ये भी कहा जा रहा है कि काजी फाइज ईसा की जो अगली मंजिल है वो स्विट्ज़रलैंड है, लेकिन उससे पहले वो लंदन में 7 रोज़ा क़याम करेंगे। बहरहाल काजी फाइज ईसा साहब को मैं समझता हूँ कि वो पाकिस्तान की तारीख़ के ज़ालिम तरीन चीफ़ जस्टिस से, पाकिस्तान की तारीख़ के ऐसे चीफ़ जस्टिस के जो इंसाफ फराहम नहीं कर सके, तो बेइंसाफ चीफ़ जस्टिस से काजी फाइज ईसा साहब पाकिस्तान की तारीख़ के एक ऐसा चीफ़ जस्टिस के जिनके इक़दामात में बू आती थी बदले की आग बाकायदा उनके जुमलों में झलकती हुई नज़र आती थी। और जब भी वो तैश में कहते थे कि साहब नहीं मैं तो ये नहीं करूँगा, इसमें तो फिर इमरान खान, इसमें ये चीज़ें, उसमें वो चीज़ें, क्या ही अच्छा होता है कि खान साहब के जितने भी मुकदमात थे काजी फाइज ईसा साहब चूँकि बायस हो सकते थे, बायस हुए भी, और ये हमारा तज्जिया है। बहुत सारे लोगों ने यही कहा है काजी फाइज ईसा साहब के बारे में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालिफिन हैं। इवन आप देखें ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने भी कहा कि काजी फाइज ईसा साहब इंतकाम लेते हुए नजर आए, उनके अल्फाज का मफहूम यही है। बहरहाल जो काजी फाइज ईसा साहब के साथ लंदन में हुआ उसकी कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रख देता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता अरकान और कारकुनान वहाँ पहुँच गए जहाँ काजी फाइज ईसा साहब ने पहुँचना था, यानी लंदन की मिडिल टेम्पल यूनिवर्सिटी के बाहर। और उसके बाद एहतजाजी मुजाहरे का ऐलान पहले से ही किया गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौन गया, यानी काजी फाइज ईसा साहब जब वहाँ पहुँचे तो बड़े नामी गिरामी रहनुमा वो वहाँ मौजूद थे, यानी कि PTI के कारकुनान शाम से लंदन के मिडिल टेम्पल के बाहर एहतजाज कर रहे थे। इनमें आप देखें मलिका बुखारी, अब इनको मैं कैसे शामिल करूँ, यानी कि अब मैं इनको शामिल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ जाने वालों में करूं या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बस जाने या मजबूरी के तहत छोड़ने वालों में करूं, ये मैं आप पर फैसला छोड़ता हूं कि आप कैसे इसको देखते हैं। लेकिन जुल्फ़ी बुखारी साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्कि इमरान खान साहब के लिए जुज़्व ला युनफ़िक नाकाबिल तक़सीम हिस्सा, और अज़हर मशफ़ानी साहब और दीगर ने मुज़ाहिरीन से खिताब भी किया इस मौके पर। और उसके अलावा लंदन में शरीफ फैमिली की रिहाइश का आपको याद है कि एवन फील्ड अपार्टमेंट्स के बाहर एहतजाज करके शोहरत हासिल करने वाला पाकिस्तानी नशियात नौजवान शायान अली भी वहाँ पर मौजूद था, और उन्होंने भी ठीक ठाक नारेबाजी की है काजी फाइज ईसा साहब के ख़िलाफ़। और आप देखें, आप कोई भी मुजाहरा करें, आप कोई भी एहतजाज करें, आपको कोई
خوف نہیں ہونا چاہیے، لیکن کچھ چیزیں ہیں جو کہ پامال ہوتی ہیں. مثال کے طور پر جب یہ والا کام آپ شروع کرتے ہیں نا، کسی کو بھی ایسے دیکھ کے موبائل پکڑ کے چور چور چور، ڈاکو ڈاکو ڈاکو، لٹیرا لٹیرا لٹیرا، یہ کام یعنی تمام تر جماعتوں کو بند کرنا چاہیے. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ کیمرہ آپ نے نکالا اور اس کے بعد آپ شروع ہو گئے. کیمرہ یعنی آپ یہ سمجھ دیں کہ کسی کی جو موومنٹس ہیں، کسی کی پریویسی ہے، وہ بھی اگر کچھ لوگ فیملیز کے ہمراہ جا رہے ہوتے ہیں، آپ نے دیکھا تھا حنا پرویز بٹ صاحبہ کے ساتھ کیا ہوا تھا اور باقی لوگوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے. سیاست کریں اور یعنی کچھ ایسی چیزیں کریں جن میں اخلاقیات کا جو دامن ہو وہ ہاتھوں میں ہو، وہ گرنا نہیں چاہیے. اور اس کے علاوہ میں نے افسوسناک چیز اور بھی دیکھی ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب، یعنی آپ ان کے ہزاروں فیصلوں سے اختلاف کر سکتے ہیں، تقریباً ان کے ہر اس فیصلے سے مجھے اختلاف رہا ہے. مجھے لگا ہے کہ جس میں عمران خان صاحب کا عمل دخل ہو تو اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو فیصلہ دیا ہے وہ مشکوک کرتا ہے ان کے کنڈکٹ کو. لیکن اس کے باوجود قاضی فائز عیسیٰ یا کوئی بھی شخص جس کے خلاف آپ احتجاج کر رہے ہوں، آپ کو مشتعل نہیں ہونا چاہیے. افسوس کے ساتھ میں نے دیکھا، اور آپ نے بھی یہ دیکھا ہوگا، کہ بہت سارے لوگ ان کی گاڑی کے دروازے تک کو باقاعدہ طور پر ہٹ کرتے نظر آئے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. باقی آپ احتجاج کا رائٹ آپ کا ہے، آپ اس کو ایکسرسائز کریں، آپ کو کوئی نہیں روکے گا. لیکن یہ چیز، اور اس کے بعد قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش بھی کی. اور کیسے بچانے کی کوشش کی؟ یعنی کہ وہ جھک گئے اپنی گاڑی کے اندر، اور تاکہ یہ ایک چیز ایسے بھی ہو سکتی ہے کہ لوگوں کو پتہ ہی نہ چلے کہ وہ قاضی فائز عیسیٰ ہیں. اور اس کے علاوہ وہاں تو کوئی پروٹوکول نہیں تھا نا، وہاں تو سیدھی سیدھی قاضی صاحب کی گاڑی آئی اور اس کے بعد قاضی صاحب روانہ ہو گئے. اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ انتہائی بدترین سلوک ہوا ہے وہاں پر. واقعی کی جو ویڈیوز ہیں ان میں دیکھا جا سکتا ہے کہ شایان علی سمیت مظاہرین قاضی فائز عیسیٰ کی گاڑی کے پیچھے دوڑتے ہوئے مسلسل نعرے بازی کرتے رہے. اور اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ایک اعزاز دیا گیا ہے تو مڈل ٹیمپل یونیورسٹی نے، کیونکہ قاضی صاحب وہاں سے تعلیم یافتہ تھے. تو بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب دیکھیں، قاضی فائز عیسیٰ نے تاریخ رقم کر دی ہے. پاکستان کے کسی چیف جسٹس کو نہیں یہ اعزاز ملا جو قاضی صاحب لے اڑے. تو قاضی صاحب کے پاس بہت سارے اعزازات ہیں جو انہیں ملے، وہ شاید کوئی اور حاصل ہی نہیں کر سکتا کہ جو قاضی صاحب نے حاصل کیے ہیں. مثال کے طور پر آپ دیکھیں، بلے کا انتخابی نشان، اور ایک پارٹی جو کہ بار بار جاتی رہی کہ بھائی ہمیں لیول پلینگ فیلڈ دی جائے. قاضی صاحب کہتے تھے کیا لیول پلینگ فیلڈ کیسے دیں آپ کو، ہم کیا کریں بتائیں. تو انہیں کہا جاتا تھا کہ صاحب یہ جو کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں تو نظر نہیں آ رہا. اور سوشل میڈیا تو میں دیکھتا ہی نہیں ہوں، لیکن سوشل میڈیا پر جب لیاقت علی چٹھا نے، کمشنر راولپنڈی، ایکس کمشنر راولپنڈی نے ایک اسٹیٹمنٹ پھڑکائی تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب تک وہ فوراً پہنچ گئی. اور ایک ایسا یوٹیوبر جو کہ قاضی صاحب کے بہت قریب ہوتا ہے، اس میں باقاعدہ نظر آیا کہ قاضی صاحب اداکاری میں بھی 10 آؤٹ آف 10 نمبرز حاصل کر گئے اس ویڈیو میں، جس طرح سے انہوں نے ایکٹنگ کی. اور اس کے بعد آپ دیکھیں جو سلوک ان کے ساتھ یہ ہوا، یہ خالصتاً عوامی رد عمل ہے. اور میں دیکھیں اس حق میں نہیں ہوں کہ کوئی بھی آدمی ہو کہ جس کے ساتھ ایسا ہوتا ہے یا ایسا ہو رہا ہے، لیکن احتجاج کا رائٹ آپ ایکسرسائز کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ مجھے نہیں لگتا کہ قاضی صاحب کے لیے پاکستان میں رہنا سیکیور ہوگا. بہت مشکل ہے، کیونکہ جس انداز سے عوام میں ایک ان کے خلاف غم و غصہ پایا جاتا ہے، تو قاضی صاحب کو یہ ان کی سیفٹی کے لیے بڑا ضروری ہے، یہ ان کی اپنی احتیاط کے لیے بڑا ضروری ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ ان سے بہتر یہ بات اور کون جان سکتا ہے کہ پاکستان میں رہنا ان کے لیے کسی خطرے سے خالی نہیں ہوگا. لہٰذا اب ان کا یہی فیصلہ ہوگا جو مجھے لگتا ہے کہ یا تو پاکستان میں بھی ایسی جگہ پر رہیں کہ جہاں آپ نکلیں ہی نہ، یا پھر آپ بیرون ملک شفٹ ہو جائیں، جو کہ ممکنہ طور پر نظر بھی آ رہا ہے کہ قاضی صاحب اب پاکستان میں چیف جسٹس ایک لمبا عرصہ رہنے کے بعد چلے جائیں گے کسی دوسرے ملک، جیسا کہ ہمارے جو سابقہ چیف جسٹسز کرتے بھی رہے ہیں اور واپس بھی آ جاتے ہیں. ثاقب نثار کو آپ نے دیکھا وہ کہیں گھومتے رہے اس کے بعد. لیکن
قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو معاملہ ہے نا وہ مجھے بڑا سیاسی لگتا ہے کہ جب بھی وہ جہاں کہیں بھی جائیں گے لوگوں نے انہیں دیکھ لیا تو پھر ان کی سیکیورٹی کے لیے بڑا مسئلہ ہوگا. یہ تو میری اپنی جو خواہش ہے وہ یہ ہے کہ یعنی کوئی بھی ایسا بندہ جس کا سیاست سے تعلق ہو نہ ہو اس کے ساتھ ویسا سلوک نہیں ہونا چاہیے. احتجاج آپ کر سکتے ہیں, آواز اپنی آپ بلند کر سکتے ہیں, آپ ڈیبیٹ کر سکتے ہیں, آپ بات کر سکتے ہیں, آپ اپنی جو دلیل ہے وہ پیش کر سکتے ہیں, لیکن مشتعل نہیں ہو سکتے, اشتعال انگیزی نہیں اپنا سکتے. اور مجھے بدقسمتی سے ایسا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.